شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن مبارك مبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم دینی بھائیو، یہ تین کتابیں ہیں جس میں سے ایک کتاب کا نام کتاب دعا ہے، جو شیخ مختار ندوی رحمہ اللہ کی تالیف ہے، اور دوسری کتاب تربیت اولاد اور والدین کی ذمہ داریاں ہیں، اس کے رائٹر شیخ محمد جمیل زینو مصری رحمہ اللہ ہیں، اور ترجمہ فضل شیخ مختار احمد محمدی مدنی دائے مبلغ دعوت سینٹر جبیل سعودی عربیہ ہیں، اور تیسری کتاب صبح و شام کے اذکار دعائیں ہیں، جس کی جو ہندی میں ہے اور جس کے مؤلف عطاء الرحمٰن سعیدی دائی مبلغ دعوت سینٹر احسا سعودی عربیہ ہیں. یہ تینوں کتابیں تقریباً 2 سے 3 دن کے اندر چھپ کر کے دارالخیر فاؤنڈیشن کی آفس میں آ رہی ہیں. جو لوگ پڑھنے کی رغبت رکھتے ہوں، دارالخیر فاؤنڈیشن کا اسامہ ممبرہ بمبئی کی آفس سے رابطہ کر کے فری حاصل کر سکتے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ ان کاوشوں کو قبول فرمائے، اور جن بھی بھائیوں کا تعاون دارالخیر فاؤنڈیشن کے ساتھ ہے یا ہوگا یا رہتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ ان تمام لوگوں کی ان نیک اعمال کو قبول فرمائے اور ان کے لیے ذریعہ نجات بنائے. جزاکم اللہ. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن مبارك مبارك مبارك.